بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں وحانی بک یوٹیوب چینل, میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. آج کا یہ وظیفہ خاص خواتین کے لیے, جو خواتین چاہتی ہیں کہ ان کے والد کے, بھائی کے, بیٹے کے, شوہر کے مال میں برکت ہو اور اللہ تعالیٰ ان کو خوب رزق عطا فرمائے, دنوں میں لاکھ پتی کروڑ پتی بن جائے, تو ان خواتین سے گزارش ہے کہ آج سے ہی عمل کرنا شروع کر دیں. اور تھم نیل کے اوپر دیکھیں میں نے جو لکھا ہے, خدا کی قسم یہ وظیفہ کبھی مت چھوڑنا, یہ کوئی چھوٹی قسم نہیں ہے. یہ آپ شروع کر لیں, پھر آپ کے دیکھیے گا کہ آپ کے گھر کے مردوں کے رزق میں اللہ تعالیٰ کتنی برکت عطا فرما دیتے, اور اتنی برکت عطا ہوگی, اتنا کچھ ملے گا کہ آپ جو انسان کہتے ہیں نا کہ خوابوں میں یہ چیزیں دیکھی ہیں, وہ اللہ تعالیٰ حقیقت کے اندر دکھائے گا. تو کون سا وظیفہ اس ویڈیو میں شیئر کرو, ویڈیو کو آپ ضرور شیئر کیجئے گا. بہت سارے لوگ ہیں جو اس حوالے سے بہت سارے پریشان ہیں, تو اگر کسی کی پریشانی ہماری وجہ سے دور ہو جائے تو ہماری دنیا بھی بن جائے گی اور انشاءاللہ آخرت بھی بن جائے گی. اور اگر چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ایسی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں. وظیفہ آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں کہ اگر جو خواتین چاہتی ہیں ان کے گھر کے مردوں کے رزق کے اندر برکت عطا فرمائے, یا جو خواتین چاہتی ہیں کہ گھر سے بے برکتی, تنگ دستی اور گھر سے غربت ختم ہو, تو ان کو چاہیے کہ رات کو سوتے وقت, جب سونے لگے سارے کام سے فارغ ہو جائیں, اس وقت وہ یہ پڑھیں. کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. المعطی هو اللہ ويرزق من حيث لا يحتسب. یہ 313 مرتبہ پڑھنا ہے. اب اگر ان کے جو مرد ہیں گھر میں موجود ہیں, والد ہیں, بھائی ہیں, بیٹے ہیں یا شوہر ہیں, تو وہ اگر سو رہے ہیں یا جاگ رہے ہیں یا سو رہے ہیں تو ان پہ آپ دم کر سکتے ہیں, اگر نہیں ہے تصور کے اندر کر سکتے ہیں. اسی طرح وہ خواتین کی جن کے مرد دوسرے ملک, باہر ملک گئے ہوتے کام کرنے کے لیے, وہ بھی تصورات میں ان پر دم کر سکتے ہیں. اگر موبائل کے اندر پکچر ہے اس پہ دم کر سکتے ہیں, اور انشاءاللہ دیکھیں گے دنوں کے اندر ان کے کاموں میں اتنی برکت. اور یہ ایک پکی حقیقت اٹل ہے کہ مردوں کے جب ان کی گھر کی عورتیں ان کے لیے دعا کرتی ہیں, اللہ ان کے رزق میں بہت برکت عطا فرما دیتا ہے. جیسے ماں بیٹے کے لیے کرتی ہے, ایک بہن بھائی کے لیے کرتی ہے, اسی طرح ایک بیوی شوہر کے لیے کرتی ہے, تو اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں بہت برکت دیتا ہے. گھر سے کام کے لیے جائیں, رزق کے لیے جائیں, نوکری کے لیے جائیں, کاروبار کے لیے جائیں, تو ان کے لیے پیچھے سے ضرور دعائیں کرا کریں, اللہ تعالیٰ ان کو بہت برکت عطا فرمائے گا. یہ تھی آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کریں, دوستوں آپ کے ساتھ شیئر کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ اللہ جی پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.